आज हम शंघाई इलेक्ट्रिक के ये जो दो बहुत ही बड़े कोल पावर प्रोजेक्ट्स है उनका इफ्तिताह किया है। एक हमारा जो थल पावर प्रोजेक्ट है उसका भी इफ्तिताह हुआ है, और साथ साथ जो ये दूसरा ओपन पिट माइनिंग का जो सिलसिला है वो भी हमने आज देखा है। वज़ीर आज़म साहब, ये जो इसका जो इम्पैक्ट है लोकली थरपारकर के अवाम के लिए और पूरा मुल्क के लिए वो हम सब के सामने है। ये सिर्फ इसलिए मुमकिन है कि वफाकी हुकूमत और सूबा सिंध का हुकूमत जो है वो मिल के काम कर रही हैं। थर कोल का जो बोर्ड बना हुआ है ये शायद मुल्क का वाहिद एक ऐसा कन्फिगरेशन है जिसमें वज़ीर आला सिंध उस बोर्ड का हेड होता है और जो वाइस हेड होता है वो वफाकी वज़ीर होता है। तो मैं समझता हूँ कि ये एक दिस इज़ अ वेरी यूनिक एग्जाम्पल ऑफ सूबाई हुकूमत और वफाकी हुकूमत का जो मिल के काम करने का नतीजा है, और एक वाज़ेह फ़र्क महसूस हो रहा है। इसलिए हम पिछले 4 साल के लिए भी थर कोल पे मेहनत तो कर रहे थे, लेकिन जिस तरीके से आपका वज़ीर आज़म बनने के बाद वफाकी हुकूमत सिंध हुकूमत से तावन कर रहे हैं, उसके नतीजे में हमारे जो प्रोजेक्ट्स है वो जल्द से जल्द मुकम्मल भी हो रहे हैं, और हमें आगे भी नज़र आ रहा है इंशाअल्लाह ताला हम मज़ीद जो अच्छी ख़बरें हैं आपको देते रहेंगे। इस इनिशिएटिव के नतीजे में जो हमारा मंशूर है, जो हमारा स्लोगन है, ख़ास तौर पे हमारे नुमाइंदों के कि थर बदलेगा पाकिस्तान, वो हकीकत में तब्दील होता जा रहा है। इसी थरपारकर से और थरपारकर की कोयला से 3000 मेगावाट्स बिजली पैदा हो रहा है। पाकिस्तान की आवाम का उसका फ़ायदा हो रहा है। साथ साथ इस इनिशिएटिव के नतीजे में वज़ीर आज़म साहब पिछले चंद सालों में थरपारकर का पूरा शक्ल तब्दील हो चुका है। यहाँ का इंफ्रास्ट्रक्चर बना है, यहाँ का जो सेहत का निज़ाम था, तालीम के निज़ाम था, अभी भी बहुत काम करने की गुंजाइश है, मगर इस CPEC का और इस इनिशिएटिव के नतीजे में बहुत ही बेहतरी आई है। हमारा कम्युनिकेशन इंफ्रास्ट्रक्चर में, तालीमी इंफ्रास्ट्रक्चर में, सेहत के इंफ्रास्ट्रक्चर में, रोज़गार के मौके पैदा किए जा रहे हैं। आज बहुत खुशी की बात था कि हम वज़ीर आज़म के साथ मौजूद थे ऊपर उनके पावर का जनरेशन के कमरे में, और वहाँ एक जो आदमी मौजूद था इधर काम कर रहा है, उसका लाहौर से ताल्लुक़ था, तो किसी और का साहिवाल से ताल्लुक़ था, तो किसी और का उमरकोट से ताल्लुक़ था, और फिर थरपारकर से ताल्लुक़ था, और आखिर फिर 7 से भी जामशोरों से भी ताल्लुक़ था। तो ये भी मैं इस बात पे बहुत खुश हो रहा था कि हमने तो माजी में ये सुनते थे कि थरपारकर से लोग उठ के जो है वो कराची पहुँचते हैं या लाहौर पहुँचते हैं या कहीं और पहुँचते हैं ताकि वो रोज़गार कर सकें, और अब थरकोल की वजह से, चाइना पाकिस्तान एकोनॉमिक कॉरिडोर की वजह से पूरे पाकिस्तान से लोग आके यहाँ थरपारकर पे काम कर रहे हैं। और ना सिर्फ ऑब्वियसली पाकिस्तान से, हमारे जो चीनी दोस्त है वो तो चीन से आके यहाँ काम कर रहे हैं, और ये यकीनन एक बहुत बड़ी कामयाबी है, फ़ख्र की बाइस है हमारे लिए, यहाँ के अवाम के लिए और हमारा मुल्क के लिए। और हम चाहते यही है वज़ीर आज़म साहब कि हम आपके साथ और सूबाई हुकूमत और वफाकी हुकूमत मिल के मेहनत करें, और हम जानते हैं, हमने एक्सपीरियंस भी किया है, हमने देखा है यहाँ थरपारकर में कि जब हम मिल के काम करते हैं तो उस मेहनत का फल भी मिलता है, और उस फल का फ़ायदा मेरा और आपका नहीं, इस मुल्क के अवाम को होता है। तो आपको वज़ीर आज़म साहब बहुत ही मुबारक हो। थरपारकर के अवाम को हम मुबारकबाद देना चाहेंगे, हमारा जो चीनी दोस्त है उनका शुक्रिया अदा करना चाहेंगे, और ना सिर्फ
یہ ہم جو چائنا پاکستان اکنامک کوریڈور ہے یا جو ون بیلٹ ون روڈ کا انیشیٹو ہے، جب بھی کوئی اچھا کام ہوتا ہے اس کا تنقید ہوتا ہے، تو کچھ ایسے سازشی لوگ ہیں جو پروپیگنڈا پھیلاتے ہیں اور نیگیٹو کامنٹری کرتے ہیں. جیلسی فیکٹر ہے ان کا تنقید کے پیچھے، لیکن پھر بھی وہ تنقید کرتے ہیں. لیکن میرا خیال میں اس کا تنقید کا سب سے بڑا جو جواب ہے وہ یہی تھرکول کا انیشیٹو ہے، یہی سی پیک کا انیشیٹو ہے. اس لیے یہاں نہ صرف obviously کاروبار چل رہا ہے، بزنس چل رہا ہے، انڈسٹریلائزیشن ہو رہا ہے، مگر ساتھ ساتھ یہاں کے عوام کو اس کا فائدہ مل رہا ہے. روزگار کا تو ہم نے ذکر کیا. پچھلی بار جب وزیر اعظم صاحب ادھر آیا تھا تھر بلاک 2 پہ، تو وہاں وزیر اعظم صاحب نے خود جو مقامی فیمیل ٹرک ڈرائیورز ہیں اور جو لوکل انجینئرز ہیں، آپ ان سے ملے ہیں. جیسے وزیر اعلیٰ صاحب کہہ رہا تھا کہ جو مقامی عوام ہیں ان کو فائدہ پہنچانے کے لیے کافی کوششیں کیے گئے ہیں. جیسے جو ڈسپلیسڈ لوگ ہیں، جو ان ایریاز میں پہلے رہتے تھے، تو حکومت سندھ اس لیے ان کا بجلی کا بل بھرتے ہیں. اس لیے ہم سمجھتے ہیں کہ اگر ان کا کوئلہ سے باقی پاکستان کو بجلی پہنچتا ہے تو ہمیں بھی ان کا کوئی فائدہ دلوانا چاہیے. اور اس طریقے سے ایک پورا کمپریہنسو طریقے سے اس کمیونٹی کو بھی آن بورڈ رکھا جا رہا ہے، ان کا فائدہ پہنچایا جا رہا ہے، پورا صوبہ کو فائدہ پہنچایا جا رہا ہے، پورا ملک کو فائدہ پہنچایا جا رہا ہے. اور ممکن صرف اس لیے کہ وفاق اور صوبائی حکومت مل کے کام کر رہے ہیں، پاکستان اور چین مل کے کام کر رہے ہیں. اور اس بات پہ ہم بہت فخر بھی کرتے ہیں. اور اب ہم وزیر اعظم صاحب کو تھر پارکر میں ویلکم کرتے ہیں تاکہ آپ خود جو ہے اس پروجیکٹ کو انوگریٹ بھی کر سکے اور ہم سے کچھ باتیں کر سکیں. تھینک یو. بلاول بھٹو زرداری اس وقت تھر میں تقریب سے خطاب کر رہے ہیں. ان کا کہنا تھا کہ ہمارے منصوبے جلد از جلد مکمل ہو رہے ہیں، آپ کو اور بھی اچھی خبر دیتے رہیں گے. تھر سے بجلی پیدا کی جا رہی ہے اور تھر اب تبدیل ہوتا جا رہا ہے. تھر پارکر میں بلاول بھٹو شنگھائی الیکٹرک منصوبے کی تقریب سے خطاب کر رہے تھے. ان کا کہنا ہے کہ تھر سے بجلی پیدا کی جا رہی ہے، تھر اب تبدیل ہوتا جا رہا ہے، آپ کو اور بھی اچھی خبر دیتے رہیں گے. ان کا کہنا تھا کہ ہمارے منصوبے جلد از جلد مکمل ہو رہے ہیں. تھر پارکر میں بلاول بھٹو شنگھائی الیکٹرک منصوبے کی تقریب سے خطاب کر رہے تھے. آپ کو بتاتے چلیں وزیر اعظم شہباز شریف اس وقت ایک روزہ دورے پر تھر میں موجود ہیں اور ان کے ہمراہ بلاول بھٹو زرداری اور دیگر وفاقی وزراء بھی موجود ہیں. آپ کو بتائیں کہ بلاول بھٹو شنگھائی الیکٹرک منصوبے کی تقریب سے خطاب کر رہے تھے. ان کا کہنا تھا کہ ہمارے منصوبے جلد از جلد مکمل ہو رہے ہیں، آپ کو اور بھی اچھی خبر دیتے رہیں گے. تھر میں 1650 میگا واٹ بجلی کے 2 منصوبوں کی افتتاحی تقریب آج رکھی گئی ہے. وزیر اعظم شہباز شریف بھی تقریب میں موجود ہیں. بلاول بھٹو شنگھائی الیکٹرک منصوبے کی تقریب سے خطاب کر رہے تھے. ان کا کہنا تھا کہ ہمارے منصوبے جلد از جلد مکمل ہو رہے ہیں. چائنا کے الیکٹرک کے 2 بڑے منصوبوں کا آج افتتاح کیا گیا ہے، آپ کو اور بھی اچھی خبر دیتے رہیں گے. ان کا کہنا تھا کہ خوشی ہے کہ وزیر اعظم تھر میں موجود ہیں، تھر سے بجلی پیدا کی جا رہی ہے اور تھر اب تبدیل ہوتا جا رہا ہے. Please. Now I would like to request His Excellency Prime Minister of Pakistan, Mian Mohammad Shehbaz Sharif, please come on stage. And ladies and gentlemen, now the moment we've all been waiting for, the address by His Excellency Prime Minister of Pakistan, Mian Mohammad Shehbaz Sharif. We are honored to have him among us. We look forward for your speech, please. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جناب وزیر خارجہ پاکستان بلاول بھٹو زرداری صاحب،
محترم مراد علی شاہ صاحب وزیر اعلیٰ سندھ، محترم خرم دستگیر صاحب فیڈرل منسٹر پاور، محترم چودھری صالح حسین صاحب وفاقی وزیر، چارج افیئر میڈم بینک، سندھ کے وزیر انرجی جناب شیخ صاحب، سندھ حکومت کے وزرائے کرام، سینیٹرز، ممبران قومی و صوبائی اسمبلی، چینی کمپنی کے چیف ایگزیکٹو مینگ ڈونگائی اور پاکستان کے ماہ ناز سرمایہ کار، چینی اور پاکستانی انجینئرز اور کارکنان، خواتین و حضرات، السلام علیکم۔ میرے لیے آج ایک پھر اور ہم سب کے لیے بلکہ پورے پاکستان کے لیے یہ ایک بڑا خوشی کا دن ہے کہ آج تھر کے اس صحرا میں مزید محنت اور شبانہ روز کاوشوں سے 330 میگا واٹ کا ایک منصوبہ تھل نووا اور 1320 میگا واٹ کا ایک اور بجلی کا منصوبہ جو کہ تھل کول بلاک سے منسوب ہے، لیکن شانگھائی الیکٹرک کمپنی is the main engine behind this project۔ اور اس کے علاوہ کوئلے نکالنے کا ایک اور بلاک، یہ آج اس کا یہاں پر ہم سب نے افتتاح کیا ہے۔ اور یقین مانیے کہ تھر ایک صحرا تھا اور صحرا نوردی کے علاوہ یہاں پر ریت کے ٹیلے تھے اور کچھ نہیں تھا۔ آج دہائیوں کی محنت اور دہائیوں کی پلاننگ اور مربوط حکمت عملی کی بدولت آج یہ صحرا صنعت و حرفت میں بدل چکا ہے۔ آج یہ ریتلے میدان، یہاں پر آج بجلی ہزاروں میگا واٹ بجلی پیدا ہو رہی ہے، جس کی روشنی پورے پاکستان میں پھیل رہی ہے۔ اور یہ ترقی اور خوشحالی کا سفر پورے پاکستان کی ترقی اور خوشحالی کا موجب بنے گا اور بن رہا ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ جو لوگ آج یہ کہہ رہے ہیں کہ کوئلے کی بنیاد پر بجلی نہیں بننا چاہیے، وہ تھر کوئلے کے جو ذخائر ہیں جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں تحفے کے طور پر عنایت کیے ہیں، اور یہ 100 سال تک کا ذخیرہ یہاں پر موجود ہے جو کہ ہزاروں میگا واٹ بجلی پیدا کر سکتا ہے، وہ پاکستان کی اصل میں خوشحالی اور ترقی کے مخالف ہیں۔ اگر یہی جو بجلی یہاں پر بنائی جا رہی ہے، تقریباً جس طرح شاہ صاحب نے کہا 2200 میگا واٹ، اگر یہی بجلی اگر امپورٹڈ کوئلے کی بنیاد پر بنائی جائے تو
अरबों डॉलर उसको इंपोर्ट करने में खर्च होंगे। इसके मुकाबले में ये अल्लाह ताला ने जो पाकिस्तान को तोहफा दिया है, करोड़ों अरबों टन जो यहाँ पर मदफन है, अगर उसको इस्तेमाल करके बिजली बनाई जा रही है और आइंदा बनाई जाएगी, तो अरबों डॉलर का कोयला वो इंपोर्ट नहीं होगा। यहाँ पर हर तरफ खुशहाली ही खुशहाली नजर आएगी और ये सहरा मुकम्मल तौर पर यहाँ पर हर तरफ तरक्की, मंसूबे, कारखाने वो लगेंगे। हजारों लाखों लोग यहाँ पर बरसरे रोजगार होंगे और इस पाकिस्तान के लिए सूबा सिंध पहले भी कराची के हवाले से कराची कमाऊ शहर जाना जाता है। सिंध के अंदरून सिंध में जो काश्तकारी होती है उस हवाले से पंजाब के बाद एक कमाऊ सूबा है, लेकिन अब थर में ये अजीम जो तरक्की और खुशहाली का मंसूबा जिसका आगाज़ हो चुका है, मैं समझता हूँ कि ये पाकिस्तान की मईशत को आने वाले सालों में बेपनाह तक़वियत पहुँचाएगा। लिहाजा हमें इस बारे में कतन किसी किस्म की कन्फ्यूजन का शिकार नहीं होना चाहिए और यहाँ पर हमें भरपूर यानी मिलकर वफाक और सूबा सिंध मिलकर सरमायाकारी प्लानिंग और हिकमत अमली करेंगे तो यकीनन पाकिस्तान इंशाअल्लाह आने वाले सालों में तरक्की की दौड़ में बहुत आगे निकल जाएगा। आज यहाँ पर मैं ये कहना चाहता हूँ कि ट्रांसमिशन लाइंस जिसने ये बिजली जो पैदा हो रही है उसने इस बिजली को पाकिस्तान के तूल अर्ज में पहुँचाना है, उसके ऊपर काम तेज़ी से रवा दवा है। बदकिस्मती से पिछले 4 साल में इसके ऊपर रत्ती बराबर काम नहीं हुआ था, उसके ऊपर अब काम तेज़ी से जारी है। गो के इसमें मज़ीद इम्प्रूवमेंट की जा सकती थी, लेकिन अब इंशाअल्लाह यहाँ मैं कह सकता हूँ बिला खौफ तरदीद कि अल्लाह के फजल करम से 30 अप्रैल तक ट्रांसमिशन लाइंस यहाँ पर लग जाएंगी, जिससे कि जनरेटेड बिजली जो है वो पाकिस्तान के तूल अर्ज़ में पहुँच जाएगी। इसके लिए फॉरेन एक्सचेंज का मसला था वो हल हो चुका और जो बाहर से मशीनरी आनी थी वो आ रही है और यहाँ पर वज़ीरे पावर बैठे हैं, उनको और उनकी जो टीम को मैं गुजारिश करूँगा कि वो बड़ी तेज़ी से अपने इस काम को मुकम्मल करें कि ऐसा ना हो कि बिजली मौजूद हो और वो उसको हम खुदा न खास्ता ट्रांसमिट ना कर सकें। उम्मीद है कि ऐसा नहीं होगा और 30 अप्रैल की जो डेट है वो हर सूरत काइंडली ज़रा तवज्जो फरमाएं ज़रा 30 अप्रैल की डेट जो हर सूरत उसको अचीव किया जाएगा। मैं यहाँ पर दिल की अथाह गहराइयों से मैं मोहतरम बिलावल भुट्टो साहब को चेयरमैन पीपल्स पार्टी और जनाब मुराद अली शाह साहब को और पूरी सिंध की हुकूमत को और मिनिस्टर पावर को, पूरी फेडरल जो पावर की टीम है, प्लानिंग और ख़जाना जो भी दर्जा बदर्जा ये थर कोल की और थर की तरक्की और खुशहाली जो असल में पाकिस्तान की तरक्की और खुशहाली है उसके लिए जिन्होंने अपना हिस्सा डाला है, मैं उनका दिल की अथाह गहराइयों से शुक्रिया अदा करते हुए उनको मुबारकबाद पेश करता हूँ। यहाँ पर थर कोल में पाकिस्तानी सरमायाकारों को और चीन के सरमायाकारों को, चीनी हुकूमत को दरअसल सी पैक का सूरज यहाँ पर पूरी आबोताब से यहाँ पर चमक रहा है अल्हम्दुलिल्लाह। और मैं चीन की हुकूमत जनाब प्रेसिडेंट शी जिनपिंग और NDRC और चीन की हुकूमत और चार्ज अफेयर का शुक्रिया अदा करता हूँ
کہ تمام تر مشکلات کے باوجود آپ نے سی پیک کو پوری طرح اس میں آپ تعاون کر رہے ہیں اور ہماری مشکلات کو جانتے ہوئے آپ بھرپور آپ ہماری مدد کر رہے ہیں. اور سی پیک کا جو اگلا فیز ہے وہ زراعت ہے، وہ ٹیکنالوجی ہے، وہ ٹریڈ ہے، وہ انویسٹمنٹ ہیں اور وہ اکنامک زونز ہیں. اس کے لیے میں ضرور انشاءاللہ چینی قیادت سے ہم نے بات کی ہے. وزیر خارجہ بھی اس میں پوری طرح اس میں کنٹریبیوٹ کر رہے ہیں اور چارج افیئر سے میں گزارش کروں گا کہ ان فیلڈز میں اب موقع آ گیا ہے کہ سی پیک کو ہم پوری طرح اس کو آگے چلائیں اور انشاءاللہ یہ حکومت جو کولیشن گورنمنٹ ہے وہ پوری طریقے سے سی پیک کو اپنے ترقی کا حصہ سمجھتی ہے. انشاءاللہ ہم مل کر پاکستان کو موجودہ مشکلات سے نکالیں گے اور جو پاکستان کے جو بدخواہ ہیں، جو پاکستان کی ترقی کے دشمن ہیں، ان کو منہ کی کھانی پڑے گی، ان کو شکست فاش ہوگی. آج یہاں پر میں کوئی سیاسی حوالے سے بات نہیں کرنا چاہتا، لیکن یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آئین پاکستان وہ ہم سب پر مقدم ہے. پاکستان کا جو وسیع تر مفاد ہے، ہمیں اپنی ذات کو ایک مرتبہ نہیں، اگر 1000 مرتبہ بھی پاکستان کے مفاد کو قائم رکھنے کے لیے قربان کرنا پڑے تو یہ کوئی قربانی نہیں اور کوئی قانون اور آئین سے بالا تر نہیں. کوئی اس ملک کے اندر دہشت گردوں کو پناہ نہیں دے سکتا. ابھی پاکستان کے افواج کے کل ہی افسران شہید ہوئے ہیں اور یہ شہادت کی یہ داستان جو ہے وہ کئی دہائیوں پر محیط ہے. اور اب اگر ہم ان دہشت گردوں کو پناہ دیں اور ان کو شیلڈ بنائیں، یہ ناقابل برداشت ہے، یہ ممکن نہیں، اس کی اجازت نہیں دی جائے گی. میں آخر میں ایک مرتبہ پھر آپ سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں اور چین کے اور پاکستانی انجینئرز اور ورکرز کو مبارکباد پیش کرتا ہوں اور سندھ حکومت سے گزارش کروں گا کہ اور آگے بڑھیں اور تھر کے صحرا کو مکمل طور پر ایک ایسا شاندار علاقہ بنائیں کہ نہ صرف پاکستانی بلکہ دنیا کے کروڑوں لوگ اس کے اوپر رشک کر سکیں. آخر میں یہاں پر وفاقی حکومت کی طرف سے تھر کے یہاں پر جو کارکنان ہیں، یہاں کے رہنے والے، یہاں کے باسی، شاہ صاحب آپ کی خدمت میں ہے، یہاں کے باسی اور یہاں کے مائیں بہنیں اور بیٹے اور بزرگ اور بچے، ان کے لیے میں ایک ہسپتال کا تحفہ اس کا اعلان کرتا ہوں انشاءاللہ اور مل کر اس کو ہم یہاں پر ہم بنائیں گے. اور میرے ساتھ آپ نے مل کر ایک نعرہ لگانا ہے، بلکہ 2 نعرے لگانے ہیں. پاک چین دوستی، آواز نہیں آئی، پاک چین دوستی، پاکستان قائد اعظم. شکریہ. وزیراعظم میں وزیر اعظم شریف شنگھائی پاور پروجیکٹ منصوبے کے افتتاح کے بعد تقریب سے خطاب کر رہے تھے. ان کا کہنا تھا کہ جو لوگ کہہ رہے ہیں کہ کوئلے کی بنیاد پر بجلی نہیں بننی چاہیے وہ پاکستان کی ترقی کے مخالف ہیں. یہاں 100 سال کی بجلی بنانے کا کوئلہ موجود ہے. انہوں نے کہا کہ بجلی بنانے کے لیے اربوں ڈالر کا کوئلہ امپورٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. وفاق اور صوبے مل کر سرمایہ کاری کریں تو ملک ترقی کرے گا.